आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेट्रो वन न्यूज़ देखने वाले तमाम ही नाज़रीन कराम को आपके अपने मेज़बान अदनान खान की जानिब से और आपकी मेज़बान जिया खान की जानिब से सबसे पहले तो दिल की अता गहराइयों से बेहद खुशामदीद और उसके साथ साथ अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं कि आप तमाम ही लोग खैर व आफियत से होंगे और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अपने 3 रोज़ों की जो हमने अदायगी सर अंजाम दी वो आपने खुशनुदी से दी होगी और ख़ासा खुशगवार मौसम भी है जिया। बिल्कुल और ऐसा ही है। बड़ा ज़बरदस्त रोज़े का ये जो मामला है ये भी हो रहा है, खुशनुदी से सारे रहमतें मामलात बरस हो रहे रही हैं। हैं। रहमतें बेशक ज़ाहिर है पहला अशरा रहमत का है और परवरदिगार की ख़ास इनायत हम मुसलमानों पर यह है बेशक। कि हमें जो मौसम मिल रहा है हमारे रोज़ों की अदायगी करने के लिए वो ख़ासा मुनासिब है। और ज़ाहिर सी बात है नाज़रीन कराम, हर मरतबा की तरह इस मरतबा भी बज़्म रमज़ान की रिवायत को बरकरार रखते हुए आज का जो मेरा पैनल है मैं सबसे पहले आपसे उनका यहाँ पर तारुफ करवाऊँगा, लेकिन उससे पहले हमारी इस बज़्म रमज़ान को स्पॉन्सर्ड हमारे जो स्पॉन्सर्स ने किया है सबसे पहले उनका मैं तारुफ करवाना चाहूँगा। GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स और बिलाल क्लासिक रेजिडेंसी, बिलाल हाइट्स और सोलर विला के हमारी तमाम मैनेजमेंट के हम बेहद मशकूर हैं जिन्होंने हमें ये मौका फ़राहम किया कि हम आपके सामने स्क्रीन पर आएँ और यहाँ पर हसीन यादें आपकी यादाश्त में महफूज करवाएँ। और उसके बाद हमारे जो दूसरे स्पॉन्सर रहते हैं हमारे साथ, ज़ाहिर सी बात है दोपहर में दिन में बहुत शदीद गर्मी है और गर्मी का कोई ना कोई तोड़ होना चाहिए, रोज़े में आसानी किस तरह से आपको आए। तो आप जब मशरूबात का इस्तेमाल करते हैं, स्पेशली मबरूक जो आप बिल्कुल मेरे सामने यहाँ देख रहे हैं, आपको दिख रहा होगा इस टेलीविज़न स्क्रीन पर भी, तो इसका जब आप इस्तेमाल करते हैं अफ्तार और सहर में उसके बाद भी तो आपको यकीनन खासी तस्कीन पहुँचती है, खासी क़ुव्वत और तवानाई मिलती है। उसके अलावा आज हमारे साथ यहाँ पर हमारे तीसरे स्पॉन्सर ने भी इश्तराक अपना शामिल कर लिया है और चौथे सहरी की जब हमने इसका आगाज़ किया अपनी बज़्म का तो हमारे यहाँ पर तीसरे स्पॉन्सर ने हमें ज्वाइन कर लिया जो कि है नामी ग्रामी, हम सब उससे वाकिफ़ हैं, रूह अफ़ज़ा। और ज़ाहिर सी बात है रूह की तस्कीन की मैंने बात की आगाज़ में, तो रूह की तस्कीन आपको मिलती है रूह अफ़ज़ा के ठंडे मशरूब को पीने से। तो आप यकीनन अपने सहर अफ्तार में से इख्तियार कीजिए और अपनी ज़िंदगी को और अपने रोज़ों को आसान बनाइए। तो आइए नाज़रीन कराम, इसी के साथ अपने पैनल का आपसे तारुफ करवाना चाहूँगा। सबसे पहले मेरे दरमियान मौजूद हैं हाफिज़ सुफियान साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। और इन्हीं की अगली नशिस्त पे आप मेरी बाएं जानिब देख सकते हैं हमारे बड़े ज़बरदस्त सना ख्वां नात ख्वां हमारे दरमियान मौजूद हैं ताहिर अशरफी साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और इन्हीं के बाद अगली नशिस्त पे एक बहुत ही मोहतरम शख्सियत हमारे दरमियान मौजूद है और यूँ तो इनका काफ़ी तवील तारुफ है लेकिन दामन वक्त में जितनी गुंजाइश है उसकी मुनासबत से मैं इनका थोड़ा सा तारुफ करवा देता हूँ आपको। ये सना ख्वानी से भी वाबस्ता हैं, उसके अलावा रूहानी स्कॉलर भी हैं और माशाल्लाह टीचर भी हैं और दीगर शोबों से भी इनकी वाबस्तगी है। तो आइए मुलाकात करवाते हैं आपकी सईद रज़ा साहब से। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं जनाब, खैरियत से हैं? माशाल्लाह, चलें सलामत रहें। और नाज़रीन कराम, इसी के साथ अपनी बज़्म रमज़ान नशियात का हम बाकायदा आगाज़ करते हैं और सबसे पहले बाहिसियत मुसलमान तिलावत कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद से हम अपनी बज़्म को सजाएंगे। और मैं मुल्तमिस हूँ जनाब हाफिज़ सुफियान साहब से कि तमाम समातों तक तिलावत कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद अपनी पढ़ने की सादत हासिल करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम वश्कुरू ली वला तकफुरून। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्र आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह। इन्नल्लाह
مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي آمنت بالله صدق الله العظيم सुभान अल्लाह, आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाक अल्लाह, परवरदिगार आलम आपको अपने मुकम्मल हिफ्ज़ व अमान में रखे और इसी तरह से आप की जो दर्जात हैं उन्हें बुलंद फरमाएँ। इसी तरह से आप तरक्की करते रहें ज़िंदगी में। और नाज़रीन कराम, इसी के साथ हमारे साथ जो हमारे मेहमान हैं उनसे थोड़ा सा महवे गुफ्तगू होते हैं और आज थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं कि जो हमारा पहला अशर रहमत का है, रमज़ान मुबारक का, इसे हमें किस तरह इख्तियार करना चाहिए और अपने रोज़ों की अदायगी में अपनी ज़ात के साथ साथ दीगर जो हमारे इर्द गिर्द के लोग होते हैं उनके लिए किस तरह आसानी का सामान हमें तैयार करना चाहिए। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं जनाब मोहतरम सईद रज़ा साहब से। सईद साहब, ये बताइए कि माशाल्लाह आपके सबसे पहले तो बताइए रमज़ान कैसे गुजर रहे हैं आपके? रमज़ान माशाल्लाह बहुत अच्छे गुजर रहे हैं। बिल्कुल ठंडा माहौल है, बहुत अच्छा, यानी कि वो नहीं है गर्मी हो, सख्त गर्मी हो, बल्कि सबके अच्छे बच्चे भी जो है ना अभी रोज़े बहुत आराम से रख रहे हैं, बहुत अच्छा माहौल। आपके चेहरे की मुस्कुराहट इस बात की ही अक्कासी करती है। और सर अपना मुकम्मल से थोड़ा तारुफ करवाइए ज़रा, आपका बैकग्राउंड, कितने बरस से आप कौन से प्रोफेशन से वापस कि ज़ाहिर नात ख्वानी भी आप करते हैं और मैंने बताया स्कूल टाइम से जो है ना अपना तकरीबन 12-13 साल की उम्र से मैं सना खानी के शोबे से वाबस्ता हूँ और स्कूल से ही मैंने पढ़ना शुरू किया और आज यहाँ तक पहुँचा हूँ। इसको देख के आपको यानी कि ये हुआ कि मुझे नात सना खान की तरफ जाना चाहिए? हाँ, हमारे एक सनाखा है हाजी मुश्ताक कादरी साहब मरहूम, तो वो उस्ताद भी हैं मेरे, तो बस उन्हें सुना और दिलचस्पी हुई। आप इंस्पायर्ड हुए और इस फील्ड में आपका आने का इत्तेफाक हुआ। तो कैसा रहा ये शोबा आपके लिए? और ज़ाहिर है कि नात ख्वानी बड़ा मुशक्क़त तलब एक शोबा है, इसमें आपको जानो माल अपना समझे मुकम्मल तौर पे वक्फ़ करना होता है इस शोबे को। तो ये तजुर्बा आपका कैसा रहा? नहीं, ये इसका ताल्लुक जो है ना हुजूर की मोहब्बत से है। जब हुजूर की मोहब्बत आपके सीने में आती है ना तो आप बड़े बड़े काम कर जाते हैं, बहुत बड़े बड़े काम कर जाते हैं। तो अब जो नात के हवाले से अब हम नात सीखी, बाकायदा उस्ताद हैं हमारे, नात को शायर हूँ तो उस हवाले से भी उस्ताद है। तो अब इसमें हमने टाइम जो दिया ना वो पता नहीं चला, क्योंकि ये दिल का मामला था, ये बल्कि मैं तो कहूँगा रूह का मामला है, ये रूह का मामला। बेशक बेशक। तो इस वजह से जो है कोई परेशानी हुई नहीं, बल्कि एक हॉबी यही है। हमारी जो हॉबी थी वो यही थी। इससे बेहतरीन हॉबी इंसान की ज़िंदगी में क्या हो सकती है? ज़बरदस्त। अच्छा सर, ये बताइए कि रमज़ान मुबारक में मैंने जैसा कि आगाज़ में बताया अपने तमाम मेट्रो वन देखने वाले नाजरीन को कि रमज़ान में जाहिर सी बात है थोड़ा सा हमारी जो कैफियत होती हैं वो बहुत ही शिद्दत इख्तियार कर जाती हैं। यानी कि हमारी जो ज़िंदगानी के मामूल होते हैं, रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी होती है उसमें हम ज़्यादा शिद्दत इख्तियार करने लग जाते हैं। रोज़ा खुद रखते हैं और दूसरों पे एहसान जताने लग जाते हैं। ज़ाहिर आपस में दस्तो गरेबा भी आप लोगों को देखते होंगे सारा दिन में, सड़कों पर आप देखते हैं बड़े बड़े मामलात होते हैं। यहाँ तक कि आज शाम में मैं देख रहा था अफ्तार के लिए मैं घर की जानिब आ रहा था तो मैंने देखा रास्ते में एक शॉपर एक साहब के हाथ में था और एक साहब मोटरसाइकिल पे शॉपर उनके हाथ में था। आपस में रोड क्रॉस कर रहे थे साहब, दोनों के शॉपर्स टकराए और वो बीच सड़क पे गिर गए। अब देखें इस तरह रिस्क का भी ज़या हुआ और इंसान का भी खुदा न ख्वास्ता जानी नुकसान भी हो सकता है। माली नुकसान तो हुआ
تو خدا نخواستہ آپ کو جلد بازی نہیں کرنی چاہیے. ظاہر ہے روزے کا ایک وقت مقرر ہے, اس سے پہلے تو ممکن نہیں کہ وہ کھل جائے نا. تو یہ جو جلد بازی آئی ہے انسانوں کی زندگی میں, اسے آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ یہ جو روزہ ہے نا, یہ ہے صبر اور اللہ کا شکر ادا کرنا, ہر چیز پہ راضی رہنا, صحیح ہے نا. اب ہوتا یہ ہے کہ ایک ماحول ہوتا ہے جس میں آپ کی تربیت ہوتی ہے. ہم دراصل اس ماحول سے تھوڑا دور ہیں. جہاں تربیت ہوتی ہے تو پھر یہ معاملات نہیں ہوتے کہ کوئی کسی کا گریبان پکڑے, تو وہاں عاجزی اور انکساری ہوتی ہے. سبحان اللہ. وہاں پہ کوئی کسی پہ تشدد نہیں کرتا. لیکن جب وہ تربیت نہیں ہوتی نا تو پھر یہ معاملات درپیش آتے ہیں. صحیح بات ہے, ایسا ہی. لیکن یہ جو مہینہ ہے بابرکت مہینہ, رحمتوں کا مہینہ ہے, یا حی و قیوم برحمتک کا استغیث کا مہینہ ہے, اس میں بھی یعنی کہ لوگ, میں اس حوالے سے بات کر رہی ہوں کہ اتنی برکتوں والا مہینے پر بھی جو ہمارے لوگ ہیں وہ ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں. سب کچھ ہونے کے بعد بھی اس قدر مہنگائی بڑھ رہی ہے کہ لوگ پریشان ہیں. ایسا نہیں ہے کہ چیزیں نہیں ہیں, لیکن چیزیں بھرپور ہیں. تو اس بارے میں بھی آپ بتائیں کہ کیا کرنا چاہیے کہ یہ مہنگائی بھی تھوڑی کم ہو, اور یہ رحمتوں کا مہینہ جس کو کہا جاتا ہے. میں یہاں پر ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گا جیا, کہ الحمدللہ ہمارے کراچی میں تو آپ دیکھتی ہیں بے تحاشا دسترخوان بھی لگتے ہیں. بے شک ایسا بہت ہی سارے صاحب حیثیت جن کی استعداد ہے وہ دے رہے ہوتے ہیں, ڈونیشنز کرتے ہیں. وہ انشاءاللہ ہمارے پلیٹ فارم سے بھی بہت سارے ڈونیشن کرنے والے لوگ ہیں, خواتین اور حضرات, این جی اوز کام کر رہی ہیں. تو آپ ظاہر دیکھتے ہیں یہ بھی سڑکوں پہ تمام تر معاملہ جو جیا نے آپ سے سوال کیا وہ بھی, اور ساتھ میں یہ جو میں نے سوال کا جواب تھوڑا سا دیا اس میں بھی تھوڑا ملا لیجیے, اور اس پہ ذرا تھوڑا سا تفصیلی خلاصہ کیجیے. کیونکہ ہمارے جو ویورز ہیں وہ ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں اور اس میسج کو کیچ کر رہے ہوتے ہیں, تو ہماری ماشاءاللہ نشریات بہت پسند کی جا رہی ہے الحمدللہ, اور لوگ یعنی کہ سچ چیز سے سیکھ بھی رہے ہیں, آپ لوگ کے میسج بھی میں چاہوں گا اس پہ تھوڑی سی روشنی فرمائیں. یہ جو اب کوئی مہنگائی کرتا ہے, مثلا ایک چیز 10 روپے کی ہے اور کوئی 20 روپے کی بیچتا ہے, تو اس کی سخت پکڑ ہے, اس پہ سخت پکڑ ہے. کسی غریب آدمی کے گھر میں اتنا نہیں ہے کہ وہ اس کو خرید سکے. تو آج اگر میں کھلی بات کروں کہ تربوز کے ریٹ ہم نے لیے, آج وہ 200 روپے کلو چل رہا ہے. 200 روپے کلو تربوز, لوگ ہاتھ نہیں لگا رہے اس کو. اب جس نے اس کو اتنا مہنگا کیا ہے, مجبور کیا ہے لوگوں کو کہ وہ جو اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے اس کو حاصل نہیں کر پا رہے, تو اس کا حساب دینا پڑے گا. اور اگر اسی طریقے سے زندگی گزاری تو کل بروز قیامت میزان عمل پہ کیا ہوگا؟ یہ سارے معاملات ہیں. بے شک بے شک, آپ نے بالکل سر صحیح کہا. اور ایسا ہی ہے ناظرین کرام کہ ہمیں چاہیے کہ اپنے روزوں کی ادائیگی میں ہر معاملے کو بہت باریک بینی سے لیں, اور اب ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم بھی تھوڑا سا محتاط ہوتے ہوئے اب یہاں پر اب بڑھ رہے ہیں اب بزم رمضان کی پہلے وقفے کی جانب, اور انشاءاللہ جب وقفے سے لوٹیں گے تو مزید گفتگو کریں گے. ہمارے درمیان سعید رضا صاحب موجود ہیں, تو بڑھتے ہیں فی الوقت ایک وقفے کی جانب. ایک مرتبہ پھر آپ کو بزم رمضان کی چوتھی سحری نشریات کے ساتھ دل کی اداکاری سے خوش آمدید کرتے ہیں, اور توقع یہی کرتے ہیں کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ ہماری اس بزم رمضان کو خاصا توجہ سے اور خاصا متوجہ ہو کے آپ اسے سن رہے ہوں گے, اور اس میں کافی جو ہے وہ آپ کے لیے معلوماتی جو ذخیرہ ہے وہ بھی ہم کوشش کرتے ہیں روزمرہ کی بنیاد پر کہ آپ کے سامنے پیش کریں. اور جیسا کہ آغاز میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہمارے جو اسپانسرز ہیں اسپیشلی جی ایف ایس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز, بلال کلاسک ریزیڈنسی کی میں تمام ویورز کو ڈے ون سے بتاتا ہوں آ رہا ہوں کہ بکنگ جو ہے وہ صرف اور صرف آپ کروا سکتے ہیں 3 لاکھ روپے سے, اور اس کے بعد آپ کی ماہانہ قسط جو کہ پہلے تھی بلال کلاسک ریزیڈنسی کی وہ تھی 25,000 روپے, لیکن ہماری اس بزم رمضان کے طفیل اب وہ کم کر کے کر دی گئی ہے صرف 20,000 روپے. یعنی کہ آپ ماشاءاللہ خود کے ذاتی گھر کے مالک بنیں گے, اور انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں آپ کے لیے ایک اور بڑی خوشخبری انشاءاللہ ہماری بزم رمضان کے طفیل آپ تمام اناؤنس کی جائے گی, بریک کی جائے گی. ہماری مینجمنٹ یہاں موجود ہوگی اور وہ آپ کو مزید اس حوالے سے آگاہی فراہم کرے گی. اس کے علاوہ بلال ہائٹس کا ہمارا ماضی میں بڑا زبردست ایک کامیاب پروجیکٹ رہا ہے, اور ابھی حالیہ دنوں ایک بڑا بہترین پروجیکٹ لانچ کیا گیا ہے مارکیٹ میں جی ایف ایس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کی جانب سے, اور وہ تھا سولر ولا. سنگل ولاس پہ مشتمل یہ بہت ہی عظیم و عالیشان پروجیکٹ ہے, اور یہ تمام تر پروجیکٹس جو ہے وہ آپ کو M10 ناردرن بائی پاس کے موٹر وے پہ آپ کو دستیاب ہیں, جو کہ بہت کشادہ علاقہ ہے اور پر رونق علاقہ ہے. تمام فیسلٹیز وہاں پہلے سے موجود ہیں, تو میں آپ کو ہائیلی ریکمنڈ کروں گا کہ آج ہی اپنے ذاتی پلاٹ کی بکنگ کروائیے اور خود کے ذاتی گھر کے مالک بن جائیے. اور اذان میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جب اپنا ذاتی گھر ہو جاتا ہے نا تو جب سکون کا سانس ہوتا ہے, جب سکون کا سانس
ہوتا ہے تو ہم کچھ چاہتے ہیں کہ کچھ ٹھنڈا پیا جائے اور سکون لیا جائے. تو ایسے میں جو میرا توانائی انرجی ڈرنک ہے وہ آپ کے سامنے آ رہا ہے اسکرین پر, تو آپ لوگ بھی اس کو استعمال کریں اور انرجی پائیں میری طرح, جس طرح میں آپ کو فریش نظر آ رہی ہوں اس وقت کی اسکرین پر. کیا آج آپ کو روزہ تو نہیں لگا؟ نہیں, روزہ نہیں لگا مجھے, کیونکہ صبح میں پی لیتی ہوں نا اپنا انرجی ڈرنک. بہت اچھی بات ہے. مبروک کا زیادہ سے زیادہ استعمال ہونا چاہیے, روح افزا کا استعمال ہونا چاہیے, تو آپ کو قوت اور توانائی حاصل ہوتی ہے. اسی گفتگو کے ساتھ اور مزید دو فلیور میں بھی موجود ہے نا, زبردست ایسے 2 ویریئنٹ میں یہ مارکیٹ کے اندر آپ کو دستیاب ہے. کوئس فلیور تو آلموسٹ میرا بہت زیادہ ہی فیوریٹ ہے. اس کے علاوہ یہ جو ریڈ فلیور ہے یہ بھی میرا بڑا فیوریٹ ہے. اس میں جو فلاورز کی جو ایک خوشبو سی آج آتی ہے تو نا, میں نے یعنی کہ گلاب کی جو خوشبو ہے, گولا یقین ٹھنڈا کریں بنا کر اس کو یوز کیا ہے, تو آپ لوگ بھی اس کو جس طریقے سے چاہیں یوز کر سکتے ہیں. بالکل. تو اسی کے ساتھ ہم یہاں پر ابھی بریک پہ جانے سے پہلے سعید رضا صاحب سے گفتگو فرما رہے تھے کہ یہ بتا رہے تھے اپنے متعلق اور رمضان مبارک کیسے گزار رہے ہیں, کیسے گزارنے چاہیے. تو اب میں چاہوں گا سعید صاحب, آپ ماشاءاللہ نعت خوانی کے شعبے سے بھی وابستہ ہیں. کتنے برس آپ نے بتایا تھے آپ کو ہو گئے ہیں؟ تقریباً 25-30 سال ہو گئے. کم و بیش آپ کو 25-30 سال ہو گئے ہیں. جی. تو آج ہمارے لیے بزم رمضان کی اس نشریات میں خصوصی طور پہ کون سا کلام یا کون سی نعت شریف آپ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم میں تمام سماعتوں تک منتقل کریں گے؟ مدینہ شریف کی حاضری ہوئی اس کلام کی وجہ سے. یہ کلام میں نے لکھا, اور یہ میں نے لکھا اور میں لکھ کے بھول گیا. جب میں مدینہ گیا, مدینہ سے واپسی آیا, تو یہ میری نگاہ کے سامنے دوبارہ آیا. صحیح. اور پھر مجھے پتا چلا کہ کبھی کبھی دعائیں ایسے قبول ہوتی ہیں کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. سبحان اللہ. کہ آپ نے ایک بات لکھی اور وہ مقبول ہو گئی, بے شک. پھر وہ پوری ہو گئی, بے اور شک. پھر آپ نے وہ ملاحظہ دیکھا اس کو کہ یہ ایسا تھا. کیا بات ہے. اسی کے ساتھ میں چاہوں گا نعتیہ کلام آپ پیش کریں. خواہش وہ پوری ہو چکی ہے, اللہ پھر کرائے. بھی قبول ہو. ان کے دربار میں اے کاش بلائے جاتے ان کے دربار میں, اے کاش بلائے جاتے کھوٹی قسمت کے بھی پھر بھاگ جگائے جاتے. کھوٹی قسمت کے بھی پھر بھاگ جگائے جاتے ان کے دربار میں. حضور کی تعریف میں شعر ہے. آپ نہ ہوتے تو کچھ بھی نہیں ہوتا جگ میں. یا رسول اللہ میرے آقا, آپ نہ ہوتے تو کچھ بھی نہیں ہوتا جگ میں. چاند سورج نہ چمکتے نہ سجائے جاتے. چاند سورج نہ چمکتے نہ سجائے جاتے ان کے دربار میں. اور وجہ ایمان کو جو
کلمے والے وجہ ہے ایمان کو جو جانتے وہ کلمے والے تو یوں محمد کے نوا سے نہ ستائے جاتے یوں محمد کے نوا سے نہ ستائے جاتے ان کے دربار میں. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. اور ناظرین کرام، اسی خوبصورت کلام کے ساتھ ہم مزید آگے کی جانب بڑھتے ہیں بزم کو لے کر، اور ہمارے درمیان آغاز جنہوں نے ہماری اس بزم رمضان کا کیا تھا، میں اب ان کی جانب بڑھنا چاہوں گا. حافظ سفیان صاحب، تو اپنا مائک اپنے ہاتھوں میں لیجئے اور ہمیں بتائیے کہ آپ کے رمضان کیسے گزر رہے ہیں اور عمر کتنی ہے ویسے آپ کی؟ ماشاءاللہ رمضان مبارک. خیر مبارک. عمر کتنی ہے آپ کی؟ عمر 17 سال. صرف 17 برس کے ہیں آپ اور ماشاءاللہ حافظ ہیں آپ الحمدللہ. تو مستقبل میں کیا تیاریاں ہیں، کیا آپ کے ارادے ہیں اور کیا دعائیں ہیں جو آپ نے اللہ رب العزت سے اپنی جو ہے لو لگائی ہوئی ہے؟ اور اس رمضان مبارک میں یقیناً آپ اعتکاف بھی اختیار کریں گے اور پہلے عشرے کی جو رحمتیں ہیں اسے بھی بٹورنے میں مصروف ہیں. تو کیا ہے آپ کی زندگی میں رد و بدل، کیا تبدیلیاں ہو رہی ہیں، ذرا بتائیے. الحمدللہ رمضان المبارک کا پہلا عشاء نیکی والی روپے تراویح کے ذریعے، نمازوں کے ذریعے جی جی اور دیگر عباداتوں کے ذریعے. اور الحمدللہ میں مدرس بھی ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بھائی. 2-2.5 سال سے میں پڑھا بھی رہا ہوں. ماشاءاللہ حفظ کے 1 سال ہو گئے. عالم دین بن رہا ہوں. درجہ اولیٰ مکمل ہو گیا انشاءاللہ. اللہ نے چاہا تو تکمیل تک کے پہنچوں گا انشاءاللہ. اور بالخصوص جو نیت ہے وہ انشاءاللہ کہ حضور کے دین کی سربلندی کے لیے، دین کے لیے کام کروں گا انشاءاللہ. ہماری نیک تمنائیں دعائیں آپ کے ساتھ ہیں حافظ سفیان صاحب. اللہ تعالیٰ آپ کو دن دگنی اور رات چوگنی ترقی عطا فرمائے اور اپنے مکمل جو ہے سال میں رکھے. تو ناظرین کرام، اسی کے ساتھ اگلی نشست پہ ہمارے درمیان خاصی دیر سے ہمارے یہاں ایک بہت پیارے محترم دوست موجود ہیں جو کہ میں نے آپ کو آغاز میں بتایا تھا نعت خوانی کے ہی شعبے سے وابستگی ہے. لیکن ان سے نعت سماعت کرنے سے پہلے جیا میں چاہوں گا کہ آج وہ یہاں ہمارے درمیان ہماری بزم کا، میری اس ایوان کا حصہ بن کے کیسا محسوس کر رہے ہیں. انہی کی زبانی، انہی کی کلامی ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے درمیان طاہر اشرفی صاحب موجود ہیں. طاہر بھائی، اپنا مائک اختیار کیجئے اور گفتگو کی جو آپ نے گرہ اپنے سینے میں قید کر رکھی ہے، ذرا اسے تھوڑا سا جو ہے وہ لگام اس کا ڈھیلا چھوڑیے اور ذرا بتائیے تمام میٹرو ون دیکھنے والے ناظرین کو کیا تاثرات ہیں، رمضان مبارک کیسا گزر رہا ہے، اس وقت آپ یہاں آ کے کیا محسوس کر رہے ہیں؟ عدنان بھائی، سب سے پہلے تو السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، عدنان خان آپ کا. تھینک یو سر. اس کے بعد میں میٹرو ون نیوز چینل کا بہت مشکور ہوں میں ان کا کہ انہوں نے مجھے اتنا بہترین پلیٹ فارم مہیا کیا بزم رمضان کیا. اور بہت خوشی ہو رہی ہے، میری لائف میں پہلی دفعہ ہے. میں اکثر جو ہے محافلوں میں جا کے جو ہے وہ نعتیں پڑھتا ہوں، لیکن کسی چینل پہ یہ میرا آج پہلا ہے. اچھا جی، تو بہت اچھا محسوس ہو رہا ہے، اچھا فیل ہو رہا ہے. اچھا یہ بتائیں، اب آپ چونکہ احساسات کی بات ہو رہی ہے، محسوس کیا ہو رہا ہے، تاثرات کیا ہیں، اس کی بات ہو رہی ہے. یہ آپ کے سامنے مشروبات رکھی ہوئی ہیں، جی جی، تو ظاہر ہے آپ اس کا بھی استعمال کرتے ہوں گے. آج افطار میں آپ نے ایمانداری سے بتائیے ان دونوں میں سے کون سی ڈرنک آپ نے استعمال کی؟ روح افزا تو ہر گھر کا آپ کو پتہ ہے حصہ بالکل ہے. ایسا ہی ہاں ہے. یہ ہے. لیکن مبروک بھی مارکیٹ میں آیا ہوا ہے اور سرگرم ہے اس وقت. آپ وہ علیحدہ بات ہے، ان کے بھی کیب گرم ہیں، یہ جو باٹلز رکھی ہوئی ہیں، لیکن بہرحال یہ مارکیٹ میں کافی زیادہ ان ہے. اچھا، اس کا یہ جو گرین کوئز فلیور ہے یہ مجھے پرسنلی طور پہ بہت پسند ہے، ذاتی طور یہ پر. مجھے بھی یہ یقیناً بیشتر لوگوں کی پسندیدگی کا سبب ہوتا ہے. تو آپ یہ بتائیے کہ آپ ماشاءاللہ اس کا استعمال بھی کرتے ہوں گے یقیناً. ریگولر تو ہمارے گھر پہ روح افزا ہی آتا ہے، جی جی. لیکن کبھی کبھار درمیان میں جو ہے نا کوئز لا کے اپنے لیے رکھا رہتا ہوں. اور مبروک بھی یقیناً کرتا ہوں. مبروک بھی، ہاں بالکل. یہ مبروک جو ابھی فرسٹ ٹائم میں ان کا نام سنا ہوں، اچھا لیکن یہ انشاءاللہ ابھی میٹرو ون پہ آ گیا ہے
तो अब ये इंशाल्लाह उरूज की तरक्की पे जो है ये जाएगा इंशाल्लाह बिल्कुल। इंशाल्लाह। अच्छा ये बताइए कि जीएफएस बिल्डर्स एंड डेवलपर्स जो आप तमाम जितने भी लोग हैं सबको कराची आइट्स को जितने भी मौके फराहम कर रहे हैं मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के थ्रू, और अभी रिसेंटली बिलाल क्लासिक रेजिडेंसी जो है हमारा वो मार्केट में आया था और उसमें 120 गज के जो प्लॉट्स हैं वो आपको दिए जा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ 3 लाख रुपए की बुकिंग पे। तो ये ऑफ़र कैसी लगी आपको? बहुत अच्छी ऑफर है। जो लोग जो बेघर हैं। हाँ बेघर हैं और नए घर की तलाश में हैं और वो ढूंढ रहे हैं अगर कराची की किसी ऐसी खूबसूरत तरीन जगहों पे बिल्कुल, एरिया में, हाँ, तो वो बिल्कुल इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। कम बजट में यानी कि कम बजट हाँ, अच्छा बिल्कुल। यानी कि आपको बेनिफिट मिल रहा है। बिल्कुल महदूद आपकी इंस्टॉलमेंट्स पे आपको और ये भी साथ साथ में बताते चलूँ जीएफएस बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपको ये भी ऑफर कर रहा है बिलाल क्लासिक रेजिडेंसी की। आप जब बुकिंग करवाएंगे तो 50% आपकी डाउन पेमेंट जैसे ही आपकी अकाउंट्स हो जाएगी देन फिर आप अपना जो है कब्जा वहाँ हासिल कर सकेंगे। ये भी एक बहुत बेस्ट अपॉर्चुनिटी Opportunity है, है, बिल्कुल। बहुत ज़बरदस्त मौका है तमाम नाजरीन के लिए। मैंने तो ले लिया है, समझो, बिल्कुल booking इसको मेरी अवेल हो करें गई है। ज़्यादा से ज़्यादा और इसी को अवेल करने के साथ अब हम यहाँ पर अवेल करने जा रहे हैं एक शॉर्ट ब्रेक को और इंशाल्लाह जब ब्रेक से लौटेंगे तो मज़ीद अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। फिल वक्त के लिए शॉर्ट ब्रेक। ओके जी, वंस अगेन वेलकम बैक। और जी हाँ माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त आज की जो मेरे मज़ा ऐवान की जी। रौनकें हैं और एक से बढ़कर एक लोग हमारे दरमियान मौजूद हैं। और अभी हम यहाँ पर जो ज़िक्र कर रहे थे वो नाज शरीफ का कर रहे थे, गुफ्तगू भी कर रहे थे गर्मी में रोज़ों की अदायगी और मशरूबात का इस्तेमाल और जीएफएस बिल्डर्स एंड डेवलपर्स के आप लोग कमर्शल्स भी देख रहे हैं और उसके अलावा रूह अफ़ज़ा और मबरूक के भी आपको जो है वो कमर्शल्स दिख रहे हैं। ये तमाम हमारे स्पॉन्सर्स हैं, इन्हीं का ताउन है, इन्हीं का इश्तराक है, तभी बेशक। जाकर हम यहाँ पर अपनी वज़म सजाते हैं। तो हमारे मोहतरम यहाँ मौजूद हैं जनाब ताहिर अशरफी साहब। तो ताहिर साहब अब मैं चाहूँगा कि आपने आज की हमारी इस बज़म के लिए कौन सी नाज शरीफ आपने मुंतखब की है जो कि आप तमाम समातों तक और तमाम नाज़रीन तक मुंतकिल करना चाहेंगे? सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में बिल्कुल हर उम्मती चाहता है, हर गुनाहगार उम्मती चाहता है कि हुजूर के दरबार पे उसकी हाज़िरी हो। तो मेरी भी ये ख्वाहिश है, उसी हवाले से मैं एक नात सुनाना चाहूँ। हुजूर ऐसा कोई इंतज़ाम हो जाए, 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 सलाम के सब्ज़ गुंबद को बला से फिर मेरी दुनिया में शाम हो जाए, बला से फिर मेरी दुनिया में शाम हो जाए, और हुजूर आप जो चाहे तो कुछ नहीं
मुश्किल हुजूर आप जो चाहे तो कुछ नहीं मुश्किल हुजूर आप जो कह दें तो काम हो जाए हुजूर आप जो कह दें तो काम हत खैरुल अनाम हो इल्तिजाम हो जाए सलाम के लिए हाजिर गुलाम हो जाए। और नाज़रीन कराम, हमारे इस वक्त स्टूडियोज़ में जो कंडीशन है वो हम ही बखूबी जानते हैं। जिस तरह से खूबसूरत अंदाज में इन्होंने एक तसव्वुराती तौर पर हमें मदीना शरीफ पहुंचा दिया और हमारी दिल की जितनी ख्वाहिशात थीं इस खूबसूरत नातिया अशार के ज़रिए उसकी अक्कासी बहुत बाकमाल अंदाज में की। और यूँ मैं नोटिस कर रहा था कि आप नाज शरीफ को आगे लेकर बढ़ रहे थे, यूँ आपकी कैफियत भी मज़ीद सरशार हो रही थी। बिल्कुल, तो ये एक आपके ऊपर ख़ास ब्लेसिंग्स हैं और अल्लाह ताला इसमें आपको मज़ीद इस्तकामत अता फ़रमाए। हमारी ढेरों दुआएं हैं आपके साथ इस बज़्म रमज़ान के प्लेटफॉर्म के थ्रू। अच्छा, यहाँ हमारे दरमियान चूँकि ज़ाहिर सी बात है सईद रज़ा साहब भी मौजूद हैं, तो मैं चाहूँगा इनसे भी कुछ महवे गुफ्तगू होना। सईद साहब, अभी थोड़ी देर पहले हम बात कर रहे थे कि बेघर लोग किस तरह से अपने ज़ाती घर के मालिक बनेंगे। तो आप किस निगाह से देखते हैं GFS डेवलपर्स और बिल्डर्स की तरफ से ये जो शानदार प्रोजेक्ट्स हैं हमारे मार्केट में, आप इन्हें फ़िलहाल क्लासिक रेजिडेंसी, फ़िलहाल हाइट्स और सोलर विला जो भी रिसेंटली लॉन्च हुआ है, इन तीनों प्रोजेक्ट्स को किस निगाह से देखेंगे? सबसे पहले तो मैं एक छोटी सी बात ये करना चाहूँगा कि मैं देखता हूँ लोगों को ये जो किराए पे रहते हैं, जी जी, जो किराए के घरों में रहते हैं, उनका किराया क्या होता है, फिर बिजली के बिल जिस तरीके के आज आ रहे हैं, बिजली नहीं आ रही, बिल आ रहे हैं, बिल आ रहे हैं, सही है? ये अलग ही की बात है। ये मामला, फिर महंगाई का रेशो जहाँ पहुँच चुका है, जी जी, इन सब चीज़ों को लेके जिस शख्स का घर नहीं है वो कितनी परेशानी से अपने बच्चों का गुजारा कर रहा होगा। सही बात, सही ना। उस ऐसे मामलात में तो ये जो आप प्रोजेक्ट बता रहे हैं ये तो नेमत है, नेमत से कम नहीं, नेमत से कम नहीं। बेशक बेशक। तो अल्लाह ताला इनको जो है कामयाब फरमाए, जो ये गरीबों की मदद कर रहे हैं इस तरीके से, और इससे जितने लोग मुस्तफीद होंगे जी जी, वो मैं बता नहीं सकता कि वो दिलों से क्या निकलेगा उनके। बहुत ढेरों दुआएं निकलेंगी और उन्हीं दुआओं के तोफ़ैल आज अल्हम्दुलिल्लाह कराची शहर के मुख्तलिफ आप मुकामात पर GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स के बहुत सारे कामयाब प्रोजेक्ट्स दिखते हैं नाज़रीन कराम। और ये सिर्फ आप लोगों की दुआओं का ही सिला है, आप लोगों की जो दुआएं हमारे साथ होती हैं तभी ये इमारत जो है वो अपनी बुलंदी इख्तियार करती है। और जैसा कि आज ये बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, क्योंकि जो बेघर लोग हैं और उनके लिए इतना आसानी पैदा करना ये हर किसी के बस की बात नहीं, ये सिर्फ हमारे स्पॉन्सर ही के तरफ फरमाई है कि उन्होंने यानी कि इतना सोचा। बिल्कुल ऐसा ही है। और जाहिर सी बात है गुफ्तगू हो रही है तो मैं चाहूँगा कि सही साहब, अब जाहिर सी बात है आप तकरीबन हम प्रोग्राम के वाइंड अप की तरफ बढ़ रहे हैं, तो इख्तिताम में आप क्या पैगाम देना चाहेंगे हमारे मेट्रो 1 न्यूज़ देखने वाले नाज़रीन कराम को और स्पेशली बज़्म रमज़ान ट्रांसमिशन के ज़रिए से? रमज़ान जो है वो रहमतों का महीना है। बेशक, हमें चाहिए कि हम अपने हर मुसलमान भाई के लिए नहीं, जी जी, हर इंसान के लिए रहमत बन जाए, बेशक, हर इंसान के लिए रहमत बन जाए और अल्लाह ताला की रहमतें खुद भी लूट लें। और इससे ज़्यादा मैं शायद और क्या कहूँगा।
بالکل ایسا ہی ہے، اور آپ نے بہت خوبصورت بات یہاں پر ارشاد فرمائی. میں چاہوں گا کہ حافظ سفیان صاحب آپ کا بھی کوئی ایک آخری پیغام جو کہ آپ منتقل کرنا چاہیں. آخری پیغام سے مثلاً مراد یہ ہے کہ آج کا آخری پیغام، ٹھیک ہے، تھوڑا مزاح کا عنصر بھی معزز خواتین و حضرات رکھنا ضروری ہوتا ہے، تاکہ ہم جو روزوں کی ادائیگی کر رہے ہیں اس میں کہیں نہ کہیں ذہن جو ہے ہمارے اسٹریس میں رہتے ہیں مبتلا، تھوڑا سا اس کو فریشنس ملے اور فریشر فیل آئے. تو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ناظرین کو میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ رمضان جو ہے رحمتوں والا مہینہ ہے، تو ہمیں اس مہینے میں بالخصوص روزے رکھنے چاہیے، کیونکہ مسلمانوں پر روزے رمضان کے فرض کیے گئے، اور نفل صدقہ کرنا چاہیے، خیرات کرنی چاہیے، تمام تر جتنی بھی نعمتیں ہیں اس سب کو حاصل کرنی ہیں، ہیں. ان کو زکوٰۃ دینا چاہیے. اور بہت سارے عبادات ہیں جس طریقے سے رمضانوں میں یہ بہت زیادہ وہ ہر مسجدوں میں تقریباً ہو جاتا ہے کہ تہجد کی جماعت ہو گئی. جی. یہ سب ماشاءاللہ اس کی پابندی سے ادائیگی کرنی چاہیے. میں بالکل سمجھ گیا، آپ نے لیکن بہت عدنان، یہاں میں آپ کی بات میں ایڈ کروں گی کہ سب سے بڑھ کر بلکہ خدا کی خدمت کرنی چاہیے، اپنے اخلاق کو اچھا رکھنا چاہیے. بے شک ایسا ہی ہے. اور میں اختتام میں، ظاہر سی بات ہے ہم اختتام کی جانب بڑھ رہے ہیں، تو میں چاہوں گا یہاں پر طاہر اشرفی صاحب بھی ماشاءاللہ کافی پرتباگ ہمیں نظر آ رہے ہیں، اور ابھی گفتگو ہو رہی تھی یہاں پر پروجیکٹ کے حوالے سے بھی. تو آپ بھی بتائیے کہ آپ چونکہ نعت خوانی کے شعبے سے وابستہ رہے ہیں، اور کتنے برس ہو گئے آپ نعت خوانی کرتے ہوئے؟ میں 8-10 سال کی جب عمر کا تھا اس وقت سے میں کر رہا ہوں. ابھی تو کم و پیش کتنے سال ہو گئے؟ وہ پیش آپ کہہ سکتے ہیں 15-16 سال ہو. 15-16 سال سے. 15-16 تو سال سے. آپ میں اسکول ماشاءاللہ لائف اپنے ذاتی گھر میں رہتے ہیں یا کرائے کے مکان؟ الحمدللہ میرا اپنا گھر ہے. ماشاءاللہ اور ماشاءاللہ. تو یہی آپ کئی بے گھر لوگوں کو دیکھتے ہوں گے جو بیچارے کرائے کے گھروں میں مقیم ہیں، تو ان کی زندگی کو آپ کس حد تک مشقت طلب سمجھتے ہیں؟ بالکل. اکثر میرا اپنا الحمدللہ اپنا گھر ہے، اور میں جب اپنے گھر پہ جب چھت پہ ہوتا ہوں، جب میری اکثر عادت ہے میں اکثر رات کے کھانا کھانے کے بعد جو ہے وہ کر رہا ہوں. صحیح. تو میں جب دیکھتا ہوں لوگوں کہ واقعی جو ان کے اپنے مکان نہیں ہیں یا چھوٹے سے مکان میں رہ رہے ہیں، تو پہلی بات تو آپ کو بہت شکر جو ہے وہ آتا ہے. بے شک. اور دوسری بات یہ کہ جو آپ جیفس بلڈر جو یہ گھر وغیرہ جو دے رہے ہیں، تو اب جو لوگ ہیں جو وہ اپنے پیسے کی کلیکشن کرتے ہیں اور وہ اس طریقے سے آگے، تو ان کے لیے یہ ہے کہ اس آفر سے بالکل فائدہ اٹھائیں. اور ہمارے میٹرو ون دیکھنے والے ناظرین کو اور بزم رمضان دیکھنے والے ناظرین کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اختتام رمضان کے حوالے سے؟ رمضان مبارک کے حوالے سے. اور انشاءاللہ ظاہر سی بات رمضان ہے بھائی، رمضان جب آتا ہے تو اللہ پاک آٹومیٹک جو ہے وہ آپ دیکھتے ہوں گے مسجدوں میں جو ہے وہ ایک رش کا پابندی سما ہو جاتی ہے. پابندی ہو جاتی ہے. عام دن میں آپ کو جو ہے وہ 1 سے 2 سب جو ہے وہ نمازی دکھیں گے، لیکن یہ علمی کی بات ہے نا ہمارے لیے باعث مسلمان. لیکن ہمیں چاہیے کہ اس کو اسی طرح برقرار رکھیں، سالہ سال ہم اس کو لے کر کے یہ ہو چلیں. نہیں پاتا ذہن میں، لیکن ایسا ہوگا انشاءاللہ. انشاءاللہ اللہ ہدایت دے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پر امید رہو، میں تمہیں کبھی مایوس نہیں ہونے دوں گا. اپنی ذات سے خود سے مایوس نہ ہونا. تو اپنی ذات سے ہمیں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں بہت طویل ہیں. ہم بس خود ذات سے اندرونی طور پر اگر ٹوٹ جائیں گے نا، پھر کیسے ممکن ہے ہم شکوہ اپنے رب سے کر بالکل نا امید نہیں ہونا شکوہ چاہیے. ہم کسی صورت نہیں کر سکتے اگر ہم اندر سے پختہ ہیں. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں نے بھی ہمیں یہی پیغام دیا. کتنے جو ہے ان پہ آزمائشیں آئیں اور کتنا زیادہ ہمارے لیے وہ مشعل راہ بنے. کتنی زیادہ مثالیں. اس دنیا کے سب سے بڑے انسپریشنل پرسنالٹی ہمارے آقا ہی ہیں، آقا دو جہاں سرور دو جہاں ہیں. تو یہ ہماری خوشنودی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو یہی استقامت عطا فرمائیں. اور جو ہمارے نان مسلم ہیں انہیں بھی میں اپنے بزم رمضان کی توفیلی دعوت دینا چاہوں گا کہ آپ بھی دین مذہب دین اسلام کو سمجھیے، پڑھیے. یقیناً آپ کی روحوں کو بہت تسکین پہنچے گی اور آپ کو کافی کچھ سیکھنے کو ملے گا. اپنی زندگی کو مزید سیدھا اور آسان کرنے میں بہت زبردست فیسلٹی ملے گی. تو اسی نوٹ کے ساتھ اب میں تمام اپنے مہمانوں کا بہت تہہ دل سے مشکور ہوں جنہوں نے اپنے بہت بیش قیمتی وقت میں سے وقت ہمیں یہاں دیا اور ہماری اس بزم کو رونق بخشی. تو ناظرین کرام، اسی کے ساتھ اپنی بزم رمضان کی چوتھی سحری نشریات سے آپ کا اپنا میزبان عدنان خان اور جیا خان باقاعدہ الوداع یعنی کہ اجازت چاہیں گے. تو انشاءاللہ عزیز زندگی نے وفا کی تو کل دوبارہ آپ سے 5ویں سحری میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ رات 1 بجے سے لے کر 2 بجے تک. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے میزبان عدنان خان کو اور جیا خان کو اپنی خصوصی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اختتام میں جاتے جاتے اللہ حافظ ناصر. پاکستان زندہ زندہ باد. باد.